बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इंटरव्यू प्रिपरेशन क्लास में रिपीटेड क्वेश्चन ऑफ बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन, यानी कमीशन के इंटरव्यू में जो सवाल बार बार रिपीट होते हैं उनके हवाले से कि कल के डेट में जो इंटरव्यूज़ हुए और इंटरव्यूज़ में बार बार स्टूडेंट से कौन से सवालात किए गए, इस हवाले से ये कुछ मुद्दत हुई है, कुछ सालों से ये तरतीब रही है कि जो हमारे आज इंटरव्यू होते हैं और आने वाले कल के जो स्टूडेंट होते हैं वो लाजमी कमीशन का दफ्तर का चक्कर लगाते हैं इस निस्बत से कि स्टूडेंट से कौन से सवालात पूछे गए हैं, और गालिबन लाजमन वो सवालात अगले दिन होते हैं। मैं अक्सर स्टूडेंट को बताता हूँ, उनको कहता हूँ कि जो हमारे कमीशन के मेंबरान हैं और चेयरमैन साहब हैं, ये अक्सर ओवर एजेड यानी एजेड है और सेक्रेटरी रिटायर्ड हुए हैं। ये जो हमारे कमीशन मेंबर हजरात हैं ये एक मखसूस सब्जेक्ट में जो है वो स्पेशलाइजेशन रखते हैं। मसलन हमारे एक सेक्रेटरी साहब वो साइंस के हवाले से स्पेशलाइजेशन रखते हैं, तो वो साइंस के सवालात बिलफर्ज हमारा कारपोरल का इंटरव्यू हो रहा है तो कारपोरल में वो साइंस के सवालात ज़्यादा नहीं पूछ सकते हैं, इसी निस्बत से वो ज़्यादा फोकस करते हैं इस्लामियात और पीएचडी, क्योंकि इस्लामियात और पीएचडी वो जनरल सब्जेक्ट हैं और इस जनरल सब्जेक्ट के हवाले से वो रात को कुछ तैयारी भी करते हैं या उनके ज़हन में मुख्तलिफ सवालात होते हैं इन दो के हवाले से, क्योंकि पीएचडी और इस्लामियात हमारे जो भी स्पेशलाइजेशन हमारे सेक्रेटरी हजरात कमीशन के मेंबर हजरात रखते हैं, इन्होंने इस्लामियात और पीएचडी को पढ़ा होता है और करंट अफेयर पर भी वो कुछ अबूर रखते हैं, क्योंकि वो सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया और आपके टीवी और इन ज़राए वसाइल जो हमारे ज़राए रसाइल हैं इनके साथ टच होते हैं। इसलिए मेरे कहने का मकसद ये है कि वो ज़्यादा फोकस पीएचडी और इस्लामियात पर करते हैं। हमारे कमीशन के अक्सर इंटरव्यू वो ज़्यादातर 70% पीएचडी और इस्लामियात से सवालात क्यों पूछे जाते हैं, उसकी वजह ये है कि हमारी ये मेंबरान हजरात वो इन दो शोबों में उनके लिए कुछ आसानी होती है, जबकि बिलफर्ज हमारा एक मेंबर जो है वो स्पेशलाइजेशन रखता है वो ज़ूलॉजी में, तो यहाँ पर पोस्ट जो है वो मुख्तलिफ नौइयत की हैं, इसलिए वो ज़ूलॉजी का सवाल नहीं पूछ सकता है। इसी निस्बत से वो सवालात ज़्यादा पीएचडी और इस्लामियात के हवाले से पढ़ते हैं, क्योंकि ये जनरल सब्जेक्ट है, उसने भी पढ़े हैं और उनको पता है कि स्टूडेंट ने भी पढ़े हैं, इसीलिए ये। और जो हमारे मेंबरान हजरात हैं वो भी इंसान है, वो भी अक्सर भूल जाते हैं, यानी कल जो उन्होंने सवालात पूछे होते हैं वो आज दोबारा स्टूडेंट से पूछ लेते हैं, इसलिए रिपीटेड क्वेश्चन की जो है वो ज़्यादा मांग है और रिपीटेड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। मालूमात आलम और बलूचिस्तान जो मेरी किताब है उसमें भी मैंने बाकायदा मालूमात आलम और बलूचिस्तान में रिपीटेड क्वेश्चन का तकरीबन 200-250 सफ़े पर मुश्तमिल एक पोर्शन रखा हुआ है, और यहाँ पर मेरे वीडियो के बनाने का मकसद भी यही है कि कल जो सवालात हुए हैं उनके हवाले से स्टूडेंट को तैयार किया जाए। अगर स्टूडेंट आज का ये लेक्चर देखते हैं तो कल ये कभी उम्मीद की जाती है कि स्टूडेंट इसमें से इंशाल्लाह 2 या 3 सवालात उनसे पूछे जा सकते हैं। कल के जो इंटरव्यू हुए हैं, कल जो इंटरव्यू हुआ उसमें पूछा गया था सवाल इस्लामियात के हवाले से कि अबादला के बारे में आप क्या जानते हैं। इस्लामियात के हवाले से अबादला इस्लाम की तारीख में 4 वो मशहूर सहाबा किराम हैं जिनके नाम अब्दुल्ला है। अब्दुल्ला यानी वो हदीस के भी रावी रहे हैं और निहायत इन्होंने इस्लाम की इल्मी तारीख में बड़े कारनामे सर अंजाम दिए हैं। वो कौन कौन है? हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला, हजूर सम के चचाजाद भाई हैं अब्दुल्ला बिन अब्बास। कल ये भी पूछा गया था कि तर्जुमान उल कुरान किसे कहा जाता है। तर्जुमान उल कुरान हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इनकी इल्मी खिदमत की वजह से तर्जुमान उल कुरान का लक़ब दिया गया था। तो आबादला में पहले नंबर पर हजूर के चचाजाद भाई
حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ دوسرے نمبر پر عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت عمر رضی اللہ کے صاحبزادے ہیں، یہ بھی عبادلہ میں شامل ہے۔ اور تیسرے نمبر پر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بہت مشہور صحابی ہیں، بہت بڑی علمی خدمت ہے ان کی اسلام کے حوالے سے۔ اور اس کے بعد جو ہے چوتھے نمبر پر وہ حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی بھی بڑی خدمت رہی ہے۔ تو ان 4 صحابہ کرام کو اسلام کی تاریخ میں عبادلہ کہا جاتا ہے۔ آپ سے بھی یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے کہ ترجمان القرآن عبادلہ میں ترجمان القرآن کون تھے، یا عبادلہ سے کیا مراد ہے؟ آپ نے ان 4 صحابہ کرام کے نام عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ علاوہ ازیں عبادلہ میں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شامل کیا جاتا ہے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ، عبداللہ بن زبیر بن العوام، اس صحابی کو بھی عبادلہ میں شمار کیا جاتا ہے۔ علاوہ ازیں کل کے انٹرویو میں پوچھا گیا تھا کہ اسلامیات میں سورہ فاتحہ کے حوالے سے کہ سورہ فاتحہ کے اور بھی نام ہیں، ان ناموں کے حوالے سے ان میں سے 2 نام آپ بتائیں۔ تو اسٹوڈنٹ نے بتایا تھا کہ اس سورت کو سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے۔ سورہ شفا کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی بیمار ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کی تلقین کرتے کہ اس سورت کو اپنے بیماروں پر پڑھا کریں، اور یہ سورت جو ہے وہ بیماری کے لیے شفا کی حیثیت رکھتی ہیں، اس لیے اس سورت کو سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے، اور سورہ مقدمۃ القرآن بھی کہا جاتا ہے۔ مقدمۃ القرآن یہ قرآن عظیم الشان کا مقدمہ بھی ہے۔ جس طرح تاریخ ابن خلدون کے حوالے سے کبھی کبھار پوچھا جاتا ہے کہ تاریخ ابن خلدون ایک بہت بڑی کتاب ہے، اس کتاب کو لکھنے سے پہلے علامہ ابن خلدون نے ایک کتاب لکھی، اس کا کیا نام تھا؟ اس کا نام تھا مقدمہ ابن خلدون۔ مقدمہ ابن خلدون، جو بھی کتاب لکھی جاتی ہے اس کے سٹارٹ میں جو پریفیس، پیش لفظ یا مقدمہ لکھا جاتا ہے، یعنی کہ اس کتاب میں عطر کے لکھنے کا مقصد کیا ہے، اس کتاب کے اندر کیا ہے۔ تو جو مصنف حضرت ہے، جو عطر ہے، وہ لکھتا ہے کہ اس کتاب کے اندر میں نے یہ مواد دیا ہوا ہے، اس کو مقدمہ کہا جاتا ہے۔ چونکہ سورہ فاتحہ میں تمام قرآن کا خلاصہ موجود ہے، اس لیے اس سورت کو مقدمۃ القرآن بھی کہا جاتا ہے۔ جب اسٹوڈنٹ نے یہ جواب دیا تو سوال سے سوال نکلتا ہے۔ انہوں نے پوچھا تھا کہ اچھا سبع مثانی، اس سورت کو سبع المثانی بھی کہا جاتا ہے، سبع المثانی، اس کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ میں نے پہلے بھی بتایا پہلے لیکچرز میں کہ کمیشن کے ممبر حضرات ان کی ایک طرز ہوتی ہے، وہ طرز یہ ہے کہ وہ سوال کے اندر سوال کرتے ہیں۔ مثلاً آپ سے پوچھتے ہیں کہ بلوچستان کو بلوچستان کیوں کہا جاتا ہے؟ جب آپ کہتے ہیں کہ یہ بلوچ ایک قبیلہ ہے، ستان ان کا وطن ہے، تو پھر وہ کہتے ہیں بلوچستان کو صوبے کا درجہ کب دیا گیا، بلوچستان کی کتنے اضلاع ہے، بلوچستان کی کتنی تحصیلیں ہیں، بلوچستان کس خطۂ زمین میں واقع ہے، یعنی سوال کے اندر سوال کیا جاتا ہے۔ تو انہوں نے اس حوالے سے سوال کے اندر سوال کیا کہ سورہ فاتحہ کے 2 نام تو آپ نے بتائے، اس کا ایک تیسرا نام سبع المثانی بھی ہے، اس کے کیا معنی ہے؟ تو سبع المثانی سے مراد ہے 7 سبع کہتے ہیں 7 آیات کی تلاوت یا 7 آیات رکھنے والی سورت، کیونکہ اس میں 7 آیات ہیں، اس لیے اس سورت کو سبع المثانی بھی کہا جاتا ہے۔ پوچھا گیا تھا کل کہ چونکہ آج کل بڑا رجحان ہے ISPR کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کی افواج کی ایک اطلاعات کے حوالے سے ایک ادارہ ہے جس کو ISPR کہا جاتا ہے۔ یہ کس چیز کو یہ ISPR جو ہے ایبریویشن ہے، آپ بتائیں؟ تو آپ نے بتانا ہے ISPR انٹر سروس پبلک ریلیشن،
ISPR इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन, यानी फ़ौज के जो पब्लिक के रिलेशन के हवाले से जो ताल्लुकात होते हैं या जो इतलात होते हैं वो ये इदारा जारी करता है, इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन। और कल सवाल पूछा गया था कि पाकिस्तान की एक छोटी सी बच्ची को नोबल इनाम मिला। ये नोबल इनाम दुनिया की मलाला को दिया गया और मलाला दुनिया की सबसे कमसन नोबल इनाम याफ्ता है। नोबल मुख्तलिफ कैटेगरियों में दिया जाता है, साइंस में दिया जाता है, इन्वायरमेंट में दिया जाता है, मुख्तलिफ कैटेगरी है, बायोलॉजी, ज़ूलॉजी और केमिस्ट्री और फिज़िक्स में दिया जाता है। मलाला को किस निस्बत से ये नोबल इनाम दिया गया, किस कैटेगरी में? तो आपने बताना है मलाला को अमन का नोबल इनाम दिया गया। कैटेगरी कौन सी थी? अमन का नोबल इनाम दिया गया। कल पूछा गया था, चूँकि ये पोस्ट CTD और पुलिस से ताल्लुक़ रखता है, पूछा गया था कि बलूचिस्तान के मौजूदा IG कौन है। मौजूदा IG का नाम अब्दुल खालिक शेख है। अब्दुल खालिक शेख बलूचिस्तान के, ये नाम आपने याद रखना है, अब्दुल खालिक शेख बलूचिस्तान के मौजूदा IG है। DIG का पूछा गया था कल कि कोयटा के DIG पुलिस वो कौन है, तो आपने क्या बताना है? गुलाम अजफर महेसर, ये उनका नाम है। ये दो नाम आपने लाजमी याद रखने हैं क्योंकि ये पुलिस के हवाले से ताल्लुक़ रखते हैं। अब्दुल खालिक शेख IG बलूचिस्तान पुलिस और DIG बलूचिस्तान पुलिस कोयटा रीजन, कोयटा, वो कौन है? वो गुलाम अजफर हैं। इसके अलावा पूछा गया था कि आप कोप के हवाले से क्या जानते हैं? COP, कोप। पाकिस्तान की सियासी तारीख में कोप के हवाले से, ये आपको किताबों में नहीं मिलेगा। मैंने कल इसके बारे में काफ़ी तहकीक की, काफ़ी किताबें कंगाल डाली, फिर मैंने इसको ढूंढा। COP के हवाले से पाकिस्तान की सियासी तारीख, चूँकि आजकल PDM और तहरीक इंसाफ के हवाले से टसल चल रही हैं, तो वो कोप के हवाले से भी करंट अफेयर के हवाले से सवाल करते हैं। तो फिर आपने बताना है कि कोप ये एब्रेविएशन है, एब्रेविएशन किस चीज़ का है? कंबाइंड अपोजिशन पार्टीज, COP, कंबाइंड अपोजिशन पार्टीज। ये 1964 को पाकिस्तान के तमाम जमहूरी पार्टियों का एक इत्तेहाद बना था, जिसको क्या कॉम्बिनेशन ऑफ अपोजिशन पार्टीज कहा गया था। 1964 में आयूब खान के खिलाफ मोहतरमा फातिमा जिन्ना की क़ियादत में एक कोलिशन बना था, एक इत्तेहाद बना था। पाकिस्तान की इन कोलिशन पार्टियों में मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान की तमाम बड़ी बड़ी पार्टियां शामिल थी, जिनकी क़ियादत मोहतरमा फातिमा जिन्ना के हाथ में थी। इस कोलिशन को, इस इत्तेहाद को कोप का नाम दिया गया था, जो पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़ा मशहूर हुआ था। COP, कोप, यानी कोलिशन या कॉम्बिनेशन ऑफ अपोजिशन पार्टीज। कल सवाल के अंदर सवाल किया गया था कि PDM के हवाले से आप क्या जानते हैं, तो फिर स्टूडेंट ने बताया था कि PDM से मुराद है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट। तो कमीशन के मेंबर ने सवाल किया था कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट तो हालिया वजूद रखती है, पाकिस्तान की सियासी तारीख में आया पहले PDM बनी थी? बिल्कुल बनी थी। आपने बताना है 1967 को ढाका में, पुराने मशरक़ी पाकिस्तान के दारुलहुकूमत ढाका में, हुसैन शहीद सरवर्दी और मोहतरमा फातिमा जिन्ना वगैरह सबको मिलाकर एक कोलिशन बनी थी, एक इत्तेहाद बना था अपोजिशन पार्टियों का, जिसका नाम PDM रखा गया था। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट कि आयूब खान को इक़्तिदार से अलहदा किया जाए और पाकिस्तान में डेमोक्रेसी या जमहूरियत को बहाल किया जाए, उस इत्तेहाद को भी उस वक्त PDM का नाम दिया गया था। और मौजूदा जो कोलिशन बना है इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ 2018-19 में, उसको भी PDM का नाम दिया जाता है। कल पूछा गया था कि आप कौन सा अखबार पढ़ते हैं,
تو اسٹوڈنٹ نے بتایا کہ میں روزنامہ جنگ پڑھتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ اس اخبار کا نام کیوں جنگ رکھا گیا، اس کی وجہ تسمیہ بتائیں. تو پھر اسٹوڈنٹ نے سوری کیا تھا، لیکن اس کا میں نے ڈھونڈا وہ کیا ہے کہ اس کا آغاز، اس اخبار کا اجرا 1940 کو ہوا. کب ہوا تھا؟ 1940 کو اس اخبار کا اجرا کیا گیا تھا. کس نے؟ میر خلیل الرحمن نے. میر خلیل الرحمن، انہوں نے اس اخبار کو جاری کیا. اور جنگ کیوں رکھا؟ کیونکہ اس اخبار میں اس وقت جنگ عظیم دوئم چل رہی تھی. 1939 کو جنگ عظیم شروع ہوئی اور یہ 1945 تک برقرار رہی. 1940 میں اس اخبار میں جنگ عظیم دوئم کے حوالے سے اکثر خبریں چھاپی جاتی تھیں، اس لیے اس اخبار کا نام ہی جنگ رکھا گیا، جو آج تک یہ جنگ اخبار کے نام سے مشہور ہے. اس کے علاوہ کل پوچھا گیا تھا کہ ایک بلوچ اسٹوڈنٹ سے پوچھا گیا تھا کہ بلوچی کاک کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ کاک، کاک. What do you know about کاک؟ کاک کو ڈسکرائب کریں. تو پھر آپ نے بتانا کیا ہے. آپ اس کو یوٹیوب میں بھی سرچ کر سکتے ہیں. کاپ الف کا کاک. یہ قدیم بلوچوں کے رہن سہن میں آج کل بھی کچھ بلوچوں کے پہاڑی علاقوں میں یہ پکایا جاتا ہے. یہ سجی کے ساتھ، جب سجی بلوچ سجی بناتے تھے تو اس کے ساتھ یہ توے کا رجحان نہیں تھا، توے کا رواج نہیں تھا، تو وہ آٹے کو گول بنا دیتے. آٹے کا گول ایک پیڑا بناتے اور اس کو آگ کے قریب رکھتے. یہ گول پیڑا جو ہے ایک لڈو کی شکل اختیار کر لیتا اور وہ پک جاتا. اس خوراک کو، یعنی آٹے کے اس گوندے ہوئے پیڑے کو جو پک جاتا تھا، اس کو کاک کہتے تھے. تو پھر اگر آپ یہ بتائیں گے تو آپ کا جواب درست تسلیم کیا جائے گا. یہ پوچھا گیا تھا کہ اچھا آپ یہ بتائیں، افغانستان کے ساتھ پاکستان کا مشہور بارڈر چمن لگتا ہے جس سے تجارت بھی ہوتی ہے. حالیہ دور میں ایک وزیر اعظم نے ایک نئے بارڈر کا افتتاح کیا اور ایک نیا بارڈر افغانستان کے ساتھ کھولا گیا. اس بارڈر کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ تو آپ نے بتانا ہے. اس کا نام ہے بادینی بارڈر. کون سا بارڈر؟ بادینی بارڈر. پوچھا گیا تھا کہ بادینی بارڈر پر پاکستان کے سائڈ پر پشتونوں کا کون سا قبیلہ آباد ہے؟ تو آپ نے بتانا ہے یہاں پر جلالزئی قوم آباد ہے. پشتونوں کی کاکڑ قوم سے تعلق رکھنے والی جلالزئی قوم آباد ہے اور یہ ان کا آبائی مسکن ہے، یہ ان کی آبائی زمینیں ہیں. تو اس حوالے سے یہ کل کا انٹرویو ہوا. کل کے انٹرویو میں یہ سوالات پوچھے گئے تھے. یہ ریپیٹڈ کوشچن ہے اور اس میں توقعات زیادہ یہ پائی جاتی ہیں کہ زیادہ تر ان سوالات کے حوالے سے ہو سکتا ہے اگلے انٹرویو میں بھی ان چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے. کل کے کمنٹ سیکشن میں ایک اسٹوڈنٹ نے پوچھا تھا کہ عشرہ مبشرہ کی ہسٹری کیا ہے. عشرہ مبشرہ یہ وہ 10 صحابہ کرام ہیں جن کو جنت کی بشارت دی گئی. عشرہ مبشرہ، اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے، پس منظر کیا ہے؟ یہ وہ 10 صحابہ کرام ہیں جو مدینہ میں ہجرت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. اور یہ 10 صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے اور حکم نازل ہوا نماز کی دوسری رکعت میں قبلہ چینج کرنے کا. مسجد قبلتین میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ اپنا رخ پھیر دیجئے من المسجد الاقصی الی المسجد الحرام، یعنی قبلہ چینج ہوا. جب قبلہ چینج ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد جب رخ موڑا تو ان 10 صحابہ کرام کو جنت کی خوشخبری سنائی. یہ ہے پس منظر عشرہ مبشرہ کا. ایک اسٹوڈنٹ نے کل کے کمنٹ سیکشن میں بلوچستان کے پرابلم کے حوالے سے پوچھا تھا. وہ میں نے آپ کو ریپیٹڈ ویڈیو میں وہ بڑے بڑے پرابلم بتا دیے کہ مس مینجمنٹ ہے بلوچستان میں، وہ بیڈ کائنڈ آف گورنمنٹ سب سے بڑا مسئلہ ہے. ہمارا روڈوں کا مسئلہ ہے کہ ہمارے روڈ دو رویہ نہیں ہے جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ بلوچستان کے بڑے مسائل میں وہ ہمارے
ایریز ہیں جو سمندری حدود کے ہمارے علاقے ہیں، جس طرح گوادر، سومیانی اور ماڑا، اس کے لیے ماسٹر پلاننگ نہیں ہے۔ جس طرح کی ماسٹر پلاننگ بمبئی کے ہاربر پر ہے یا دبئی کے ہاربر پر ہے، کتنی مشہور ہوئی، یا آپ کے عمان اور مسقط اور بندر بن عباس اس طرح کے ہاربر میں ہے، وہ ہماری ماسٹر پلاننگ نہیں ہے۔ اگر یہ ہماری ماسٹر پلاننگ ہو تو ہمارے گوادر بھی نہایت بہت جلد وہ بندرگاہ بنے گا، جس طرح دنیا کی دیگر بندرگاہیں نہایت مختصر وقت میں جو ہے وہ کافی ترقی یافتہ ہوئے وہ علاقے۔ تو ہماری ماسٹر پلاننگ نہیں ہے، اور اس کے علاوہ سیلاب سے متاثرین جو ہے وہ کھلے آسمان تلے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے مسئلے ہیں، کرپشن ہے اور کرپشن کا ناصور ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے صوبے میں وہ برائبری، رشوت جو ہے وہ بڑے زوروں پر ہے۔ تو یہ بلوچستان کے وہ سلگتے مسائل ہیں، صحت کے مسئلے ہیں، تعلیم کے مسئلے ہیں، ہمارے تعلیمی جو ادارے ہیں وہ نہایت کمزور ہیں، اس میں ٹیچر کی حاضری نہ ہونے کے برابر ہے، اور اسپتالوں میں ہمارے ڈاکٹر دستیاب نہیں ہیں، وہ ایکوپمنٹس دستیاب نہیں ہیں، دوائیاں دستیاب نہیں ہیں، اور پینے کا پانی کا بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے۔ یہ وہ ہمارے بڑے بڑے مسائل ہیں جو بلوچستان کے حوالے سے ہیں، یہ آپ بتا سکتے ہیں تو آپ کا جواب درست ہو جائے گا۔ علاوہ ازیں آخر میں بتاتا چلوں، کمنٹ سیکشن میں آ کر بتائیں مجھے کہ مزید لیکچر میں کیا بہتری لا سکتے ہیں۔ آخر میں بتاتا چلوں کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور سائڈ پر دیا ہوا آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو سے آپ بر وقت مطلع ہو سکیں۔ گڈ لک فار یور کمنگ انٹرویو۔